بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سارے ایک دفعہ پھر تھوڑے نہیں ادھر ہی ہے میرے آ رہے ہیں. سارے ایک دفعہ پھر تھوڑی خدمت چ حاضر ہاں. انہوں نے چوئی صاحب دے بریڈر کبوتر کا شوق کریے. جی جی آؤ نا. رایا ناصر صاحب کیا حال ہے تھوڑا؟ زاہد مردان آف کھمبی. لو سر چوئی صاحب دے بریڈر کبوتروں کا شوق کرو. جی کر لیتا صاحب مبارک. چوہ صاحب ادھر پال صاحب تھانوں مبارک دے رہے ہیں. سر دیکھو جی چوئی صاحب کے شاندار کبوتر استاد صاحب ساحل عمر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساحل صاحب کیا حال چال ہے تھوڑا؟ ماشاءاللہ جی بہت پیارے کبوتر ہیں چوئی صاحب دے. عامر بٹ شکریہ سر. جی سر عامر صاحب کڈیو دو جی انہوں لا دیو. ماشاء اللہ جی تھوڑا کیا نام ہے سر؟ اسلام صاحب شکر ہے اللہ پاک. میں زبردست ساحل بھائی. ماشاء اللہ طاہر محمود ویری نائس.
جی صحیح سر، صرف انہوں نے نار کبوت نار رنگ مادیاں لے دیا جوڑے لے دیا کتنے نہ مادیاں دوسری سائڈ تک کافی مقدار اچھے تو اچھے کبوتر سارے ان کو لائن موجود، اللہ پاک ان کو کامیاب کرو، ہماری دف کے ہیں جی، بالکل سارے تھوڑی دف دے ہی ہیں، اللہ پاک کامیابی دے کھولو جی دروازے، خوبصورتیاں مادیاں ادھر لو سر، تھانوں اذان مالک چک گیا سر، تھانوں مادیاں کا شوق کروانے جی چوئی صاحب دیا، یہ ڈیرا سر چوئی صاحب کا، ماشاء اللہ چودھری پریمی صاحب، شکریہ سر، ویری گڈ چوئی صاحب، شکریہ جی، لو سر مادی والی سائڈ تے ہیں جو محمد اشتیاق کی بات چیت، سر مادیاں نے انہوں دیا، وعلیکم السلام چوئی صاحب جی، وہ دوسری سائڈ تے بیٹھے تو میں جانا ادھر تے دینا سلام تھوڑا سر چوئی صاحب، ایسا چوئی صاحب دیا مادیاں بریڈر آؤٹ کلاس کبوتر ان سر انہوں نے، اس جیٹ دی گرمی یہ یہی وجہ ہے کہ ابھی پہلے نمبر سے جا رہے ہیں، کبوتر ہی ماشاء اللہ بہت زبردست ہیں، بہت اچھی کوالٹی دے، السلام وعلیکم السلام بشارت علی بھائی صاحب، ماشاء اللہ جی گڈ ورک، سلام ڈاکٹر صاحب کو اور بھائی ظاہر کو جی، اور دوسری طرح سے بیٹھن دے دیں جناب جی، ویلکم سر چوئی صاحب، آ جائے سر، شکریہ سر، لو سر سر دوسرے چ آ گئے، تمہیں دوسری گڑے مردیاں کا شوق رہتے ہیں، اور اپنی سناؤ سر روزے کیسے جا رہے ہیں جی، زبردست چوئی صاحب ماشاء اللہ صحت بھی ٹھیک ہے، روزے بھی اللہ کے فضل زبردست جا رہے ہیں، گرمی اس باری ٹھیک ہے، پر اور تھی سناؤ تھوڑی صحت شہ ٹھیک ہے، کام شام سب ٹھیک ٹھاک ہیں، بخشو باٹ جی سر، سر دوسرے کھڈے سے آ گئے جی مادیاں، بخشو بٹ نائس، تھینک یو سر،
ادھر بھی چنار بھی ہیں نا یہ کٹھے یہ جوڑے کٹھے ہیں جی نار مادیاں مکس ہیں لگے جوڑے ماشاء اللہ جی چوئی صاحب مبارک ہو جی چوئی صاحب ادھر تھوڑیاں مبارکاں دیندے ہیں سر صاحب جی عامر بٹ صاحب پہلے جڑے دیکھن سر وہ خالی نار سن ادھر مادیاں سن خالی ایس کڈے سر جوڑے لگے ہوئے ہیں یہ مکس سن ماشاء اللہ کھولو سر جی دروازہ ماشاء اللہ جی انہوں کے کبوتر بھی بہت اچھے ہیں مقدار اس بھی کافی زیادہ ہیں ساحل عامر بھائی تسے کدو آ رہے ہو پاکستان لو سر یہ بھی خالی مادیاں نا زیادہ مادی دو تین دو نار میرے خیال تین لو سر